السلام علیکم دوستو, اب ہم میلے میں جا رہے ہیں, عادل آباد کے میلے میں. عادل آباد میں میلہ آیا ہوا ہے اور آج ہم ایگزیبیشن میں گھومیں گے اور پوری طریقے سے ویڈیو لیں گے کہ ایگزیبیشن میں کیا کیا ہے. کیا لگتا ہے اس کا نام کیوں رکھا گیا ہوگا؟ کمنٹس میں لکھ کے بتائیے. دکانیں وغیرہ سب لگے ہیں. بچوں کے کھلونے, اس کے بعد چوڑیوں کا اور بینگلس کی دکان ہے.
ہے سو چابیوں کے دکان ہیں، چابیوں کے بچوں کی دکان ہیں۔ پلیز پلیز میرے چینل صلاح الدین اے ڈی بی بلاگ کو سبسکرائب کیجیے پلیز۔